अस्सलाम वालेकुम, मैं डॉक्टर मुमताज़ अता एक बार फिर अपने यूट्यूब चैनल डॉक्टर मुमताज़ अता होमियो ब्लॉग्स में एक नए मौजू के साथ आप लोगों के सामने हूँ। दोस्तों, आज हम जिस मौजू पर बात करने जा रहे हैं वो एक बहुत ही अहम और वबाई बीमारी है जिसको हम अमूमन मीज़ल्स या खसरा के नाम से जानते हैं। जैसा कि मैंने बताया कि ये एक वबाई बीमारी है जो कि बहुत तेज़ी से फैल जाती है और बहुत ही वबा की सूरत इख्तियार करके एक बहुत आउटब्रेक का सबब बन सकती है। अगर हम एक लफ्ज़ में डिफ़ाइन करें कि मीज़ल्स दरअसल क्या है, तो ये एक इन्फेक्शन है जो कि बीमारी की सूरत में नमूदार होता है। और अगर हम जायज़ा लें कि ये किस ज़रिए से होता है, तो RNA वायरस की मौजूदगी किसी भी इंसान में मीज़ल्स का सबब। अब अगर हम मीज़ल्स के साइन एंड सिम्टम्स की बात करें, तो वो अलामात जो हमें बहुत वाज़ेह तौर पे नज़र आ रही होती हैं ऐसे मरीज़ों में, तो सबसे पहले तो मरीज़ को नज़ला ज़ुकाम जैसी कैफियत का सामना करना पड़ता है। मीन्स कि उसे लगता है कि वो नज़ला ज़ुकाम में मुब्तला हो गया है। हल्की हल्की खांसी भी स्टार्ट हो जाती है ऐसे मरीज़ों को, और बुखार आहिस्ता आहिस्ता नमूदार होना शुरू हो जाता है, जो कि पहले हल्का और रफ्ता रफ्ता बहुत तेज़ बुखार की सूरत इख्तियार कर लेता है। स्टार्ट में अगर हम देखें तो मीज़ल्स के शिकार मरीज़ों के मुंह के अंदर ब्लू कलर के, डार्क ब्लू कलर के स्पॉट्स हमें नज़र आना शुरू हो जाते हैं। इन स्पॉट्स को हम कॉप्लिक स्पॉट्स कहते हैं, और ये एक वाज़ेह निशानी होती है जिसकी वजह से हम तशख़ीस कर सकते हैं कि मरीज़ मीज़ल्स का शिकार हो चुका है। अमूमन ये जो मुंह में बारीक बारीक ब्लू कलर के स्पॉट्स होते हैं, ये बाकी तमाम जिस्म पर छोटे छोटे बारीक सुर्ख रंग के दाने, जिन्हें उर्फ़ आम में छांट कहा जाता है, निकलने से पहले नमूदार होते हैं। और ऐसे ये जो कॉप्लिक स्पॉट्स है, उनके 3-4 दिन के बाद पूरे जिस्म पर ये रेड कलर के रैशेस या छोटे छोटे दाने नमूदार होना शुरू हो जाते हैं। जैसे जैसे ये बारीक दाने जिस्म पर नमूदार होना शुरू होते हैं, वैसे वैसे मरीज़ का बुखार भी शिद्दत इख्तियार कर लेता है। आहिस्ता आहिस्ता बुखार में तेज़ी आना शुरू हो जाती है, और ये हल्का बुखार अब हाई फीवर में चेंज हो जाता है। अमूमन ये स्पॉट्स जो या दाने जो हैं, जो रेड कलर के नज़र आ रहे होते हैं मरीज़ में, ये 7 से 8 दिन के अंदर हल्के दानों से बढ़कर ज़्यादा भरपूर तरीके से पूरे जिस्म पर, चेहरे पर, टांगों पर, बाजुओं पर, तकरीबन तमाम ही जिस्म पर नमूदार हो चुके होते हैं। और 7-8 दिनों के बाद फिर ये जो दाने हैं, ये आहिस्ता आहिस्ता इनके ऊपर हल्के ब्राउन से कलर की लेयर आने शुरू हो जाती है। यानी अब उनकी जो सुर्खी माइल रंगत है वो चेंज होके लाइट ब्राउन कलर के दानों की शक्ल इख्तियार कर लेती है। जब ये दाने 7-8 दिन पुराने होने के बाद हल्के ब्राउनिश से कलर के हो जाते हैं, तो आहिस्ता आहिस्ता दानों के ऊपर से जिल्द की लेयर उतरने लगती है, जिसे उर्फ़ आम में हम छिलके उतरना भी कहते हैं। यानी अब वो दाने झड़ना शुरू हो जाते हैं, और जैसे ही ये दाने झड़ने शुरू हो जाते हैं, तो बुखार की शिद्दत में भी आहिस्ता आहिस्ता कमी वाक़या हो जाती है। आइए अब बात कर लेते हैं उन लेबॉर्ट्री टेस्ट की जो कि इस ज़मीन में हमारे माउन साबित हो सकते हैं कि मरीज़ में हम कंफर्म कर सकें कि मरीज़ मीज़ल्स का किस हद तक शिकार हो चुका है और क्या उसमें सिम्टम्स पाए जा रहे हैं। सबसे पहले हमें ब्लड का कल्चर करवाना चाहिए, ताकि उससे हमें वायरस की निशानदेही हो जाएगी और हमें कंफर्म हो जाएगा कि मरीज़ के ब्लड में वायरस की मौजूदगी एक पॉजिटिव साइन है कि मरीज़ मीज़ल्स का शिकार हो चुका है। इसके अलावा अगर हम खून का CBC टेस्ट भी करवाएं, तो उसमें हमें वाइट सेल्स जो होते हैं ब्लड के, उनकी तादाद बहुत कम नज़र आएगी, जो कि वाज़े कर देगी
کہ مریض میزلس کا شکار تھی۔ سائن اینڈ سمٹمز اور وہ علامات جن کی وجہ سے ہم تشخیص کر سکتے ہیں کہ مریض خسرے کا شکار ہو چکا ہے۔ اب اگر ہم پیچیدگیوں کی بات کریں کہ خسرے کا مریض ایسے کون سی پیچیدگیوں کا شکار ہو سکتا ہے، تو سب سے پہلے اگر ہم دیکھیں گے تو ہمیں نظر آتا ہے نمونیا، مطلب اگر میزلز بگڑ جائے یا میزلز کچھ زیادہ ہی طویل ہو جائے تو مریض نمونیا کا شکار ہو سکتا ہے اور اس کے جو پھیپھڑے ہیں وہ متاثر ہو جایا کرتے ہیں۔ اسی طرح سے بعض اوقات مریض حرام مغز اور دماغ کی سوزش کا یعنی مننجائٹس کا بھی شکار ہو جایا کرتا ہے، جو کہ بہت زیادہ خطرناک صورتحال ثابت ہوتی ہے میزلز کی پیچیدگیوں میں۔ اس کے علاوہ بعض اوقات ہم نے دیکھا گیا ہے کہ کان کی سوزش، کیونکہ اگر وہ دانے جو ریشز نکلے تھے ریڈ کلر کے، اگر وہ کان میں ہو جائیں یا آنکھ میں ہو جائیں تو وہ کان اور آنکھ کی سوزش کا شکار بھی مریض ہو سکتا ہے۔ اگر ہم انفیکشن کے مختلف مراحل کا جائزہ لیں کہ مختلف مراحل میں مریض کون سی کیفیت کا شکار ہوتا ہے، تو سب سے پہلے اسٹارٹ میں انفیکشن کے اسٹارٹ میں مریض کو عموماً سردی لگ کے بخار آ جاتا ہے، مریض بہت زیادہ بے چینی اور گھبراہٹ کا شکار ہوتا ہے اور خوف کا عالم بھی اس پہ طاری ہو جاتا ہے۔ بعض اوقات مریض ہمیں غنودگی کا شکار بھی نظر آتا ہے، مطلب اسے بہت زیادہ نیند آ رہی ہوتی ہے اور وہ جاگنے کی کیفیت میں نہیں ہوتا، مطلب وہ ہر تھوڑی دیر بعد سونا چاہتا ہے، لیکن بے چینی اور گھبراہٹ اس پہ طاری رہتی ہے، جس کی وجہ سے وہ مکمل آرام دہ نیند نہیں لے سکتا۔ اس کے علاوہ اگر ہم دیکھیں کہ مریض کا عموماً ہمیں سر گرم لگے گا، اگر ہم اسے ٹچ کریں گے تو سر گرم لگے گا، لیکن ہاتھ اور پاؤں بالکل ٹھنڈے فیل ہو رہے ہوں گے، یہ بھی ایک نشانی ہے بخار کے تیز ہو جانے۔ جیسا کہ میں نے اسٹارٹ میں بتایا کہ اس انفیکشن کے ساتھ کھانسی کی بھی شدت دیکھنے میں آتی ہے، تو جب کھانسی شدید ہوگی تو اس کی وجہ سے سینے کا درد بھی عموماً دیکھنے میں آئے گا، کیونکہ مریض بار بار کھانسے گا، جس کی تمام جو لوڈ ہے وہ سینے پہ پڑے گا اور عموماً مریض سینے کے درد کی بھی شکایت کرتا ہوا ہمیں نظر آئے گا۔ اب آ جاتے ہیں کچھ ہومیوپیتھک دواؤں کی طرف، جو کہ ایز پر سمٹمز معاون ثابت ہوتی ہیں ایسے مریض کا علاج کرنے کے لیے۔ تو سب سے جو مین ریمیڈی ہے وہ ہمارے پاس آرسینک ایلبم نظر آتی ہے۔ اس کے علاوہ ہم ایکونائٹ دے سکتے ہیں، اس کے ساتھ ساتھ ہم کالی سلف بھی دے سکتے ہیں، کیونکہ ایز پر سمٹمز اگر ہم دیکھیں تو ان تمام دواؤں میں وہ تمام علامات موجود ہوتی ہیں جو کہ میزلز کے پیشنٹ میں ہمیں نظر آ رہی ہیں۔ مین ریمیڈیز کی بات کریں جو کہ اسٹارٹ میں میزلز میں ہم دے سکتے ہیں، تو بیلا ڈونا بہت بیسٹ ریمیڈی ہے۔ اس کے علاوہ فیرم فاسٹ بہت اچھی ریمیڈی کے طور پہ نظر آتی ہے میزلز کے علاج کے لیے۔ اس کے ساتھ ساتھ ہم کیمفر کو بھی اسٹڈی کر سکتے ہیں ایز پر سمٹمز۔ جیسے جیسے مریض کا ہمیں ڈائگنوسٹک ہوتا جائے گا کہ اب ان کو کیا علامات ہو رہی ہیں، اس کے ساتھ ساتھ ہم ان دواؤں کو اسٹڈی کر کے مریض کو دے سکتے ہیں، لیکن 30 پوٹینسی سے 3x پوٹینسی۔ دوستوں یہ جو تھیں کچھ وہ اہم ادویات جو کہ ہم میزلز یا خسرے کے مریض کو ایز پر سمٹمز دے سکتے ہیں اور بہترین علاج کی طرف جا سکتے ہیں۔ لیکن چونکہ علاج کے ساتھ ساتھ یہ ایک انفیکشن ہے، جیسے میں نے آپ کو بتایا ہے، علاج کے ساتھ ساتھ ہمیں ضروری کچھ احتیاطی تدابیر کو بھی اختیار کرنا پڑتا ہے ایسے مریض کے لیے۔ تو سب سے پہلے تو ایسے مریض کو ہمیں دوسرے لوگوں سے الگ کر دینا چاہیے، کیونکہ یہ ایک انفیکشن ہے، اور اگر ہم انفیکٹڈ پرسن کو دوسرے نارمل صحت مند لوگوں کے ساتھ رکھیں گے تو 100% چانسز ہوں گے کہ دوسرے لوگ بھی، خاص طور پہ بچے، وہ اس انفیکشن کا شکار ہو سکتے ہیں۔ سیکنڈلی ہمیں توجہ دینا چاہیے مریض کے آرام کی طرف، کہ مریض کو آرام دہ ماحول، پرسکون ماحول میں آرام کرانا چاہیے، کیونکہ جیسے کہ میں آپ کو بتا چکی ہوں 8 سے 10 دن اس کا پروسیس ہے، جب تک دانے نکلتے ہیں اور اس کے بعد وہ براؤنش ہو کے اور جھڑنے کی کیفیت تک آتے ہیں، تب تک مریض کو ذہنی اور جسمانی آرام کی اشد ضرورت ہوتی ہے، جو کہ مریض کو پرووائڈ کر کے ہم اس کی تکلیف میں کافی حد تک کمی کر سکتے ہیں۔ جہاں تک خوراک کی بات کہے تو ہمیں نرم اور رقیق غذا، مینز کے لیکوڈ فارم میں زیادہ تر جوسیز میں
ہمیں مریض کو خوراک دینی چاہیے تاکہ وہ ہضم کرنے میں اسے آسانی ہو اور امیون سسٹم بھی اس کا بہتر ہو سکے۔ اس کے علاوہ اس کی صفائی کا خاص خیال رکھنا چاہیے مریض کی، تاکہ انفیکشن زیادہ نہ پھیل سکے۔ تو دوستوں یہ تھی میری آج کی ولاگ، جو کہ میں نے میزلز یا خسرے پہ آپ لوگوں کی نالج کے لیے بنائی۔ امید ہے کہ نالجیبل ثابت ہوئی ہوگی۔ انشاءاللہ اپنی نئی ولاگ میں دوبارہ آپ کے سامنے حاضر ہوں گی۔ تب تک کے لیے دعاؤں میں یاد رکھیے گا، میرے ولاگ کو لائک کرنا، میرے چینل کو سبسکرائب کرنا اور فیملی اینڈ فرینڈس کے ساتھ شیئر کرنا بالکل مت بھولیے گا۔